بسم اللہ الرحمن الرحیم اصل بات سے میں جوا ناظرین آج گیارہ مئی ہے اور آزاد کشمیر میں عوامی ایکشن کمیٹی کی طرف سے جو احتجاجی کال دی گئی تھی آج اس کا مظفر آباد کے اندر دھرنا یا احتجاج ہونا ہے لیکن اس سے پہلے تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے یہ کوئی سیاسی تنظیم نہیں ہے یا اس کا کوئی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے یہ غیر سیاسی اور عوامی حقوق کے حوالے سے ایک تنظیم ہے جو کشمیر بھر میں کشمیر کی جو دس اضلاع ہیں ان میں اس کے ممبران اس کے کارکنان اس کے داران موجود ہیں اب اس عوامی ایکشن کمیٹی کے اندر کسی بھی کسی ایک نظریے کا یہ کسی ایک سکول آف تھارٹ کا آدمی نہیں تمام سیاسی جماعتیں جو آزاد کشمیر کے اندر چاہے وہ نیشنلسٹ ہوں یا پرو پاکستان ہوں یا ان کا تعلق کسی مذہبی جماعت سے ہو یا غیر سیاسی لوگ ہوں یا وہ لوگ بھی جن کا سیاست کے اندر بالکل کسی قسم کا انٹرسٹ نہیں ہے وہ بھی اس میں شامل ہیں اب یہ اس لیے شامل ہے کہ وہ چیزیں وہ باتیں جو سیاستدان کسی بھی حوالے سے عوام کے لیے نہیں کر سکتے چاہے وہ بجلی کے بلوں کے حوالے سے ہوں مہنگائی کے حوالے سے ہوں آرٹیکل دس سبسڈی ہو یا پھر یہ جو حکومتی مراتے ہیں اس حوالے سے کوئی بات کرنی ہو تو یہ جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے یہ لوگ پھر اس عوام کے حوالے سے آواز اٹھاتے ہیں اور پھر یہ حکومت کے آگے اپنی جو آواز ہے عوام کی جو مہنگائی ہے اس کو پہنچاتے ہیں لیکن بدقسمتی دیکھیں یہاں پر بی کے وہ عوامی نمائندے جو جب الیکشن ہوتے ہیں تو ایک ایک شخص عام گھروں میں جا کر لوگوں سے ملتے ہیں ان سے کہتے ہیں کہ ہم آپ کے نمائندے ہیں آپ کی آواز اٹھا رہے ہیں آپ کی بات کر رہے ہیں آج ان ہی نمائندوں کے خلاف آواز اٹھانے یا انہی نمائندوں کو یہ یاداشت پیش کرنے کے لیے یہ جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے یہ دھرنا یا پھر احتجاج کی کال اس نے دی ہے لیکن یہاں پر کچھ حکومتی اہلکار انتظامیہ یا پھر بدقسمتی سے ایسے حکومتی سہولت کار جو یہ کہتے ہیں کہ یہ جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے یہ سیاسی ایجنڈا لے کر آ رہی ہے یا پھر سیاسی نہ بھی کہیں تو یہ کہتے ہیں کہ اس کے کچھ مضموم عزائم ہیں اور یہ ایجنڈا آزاد کشمیر کے لیے بہتر نہیں ہے یہ لوگوں کے لیے بہتر نہیں ہے میرا سوال ہے تمام ان انتظامی اہلکاران سے چاہے اس میں اے سی ڈی سی ہوں ایس ایچ او ایس پی حوالدار صاحب ہوں تھانے دار صاحب ہوں یا پھر اس میں ایم این اے ایم پی اے یا پھر لوکل کونسلر یا اس طرح سے جو منتخب کیے ہوئے لوگ ہیں ان سے صرف ایک سوال ہے کہ وہ صرف یہ بتا دیں کہ اس عوامی ایکشن کمیٹی کا کوئی ایک نعرہ کوئی ایک بات کوئی ایک قدم ایسا جو آپ کہتے ہوں کہ یہ حکومت کے خلاف ہے یا پھر یہ اس خطے کے خلاف ہے یا کشمیر کے حوالے سے ٹھیک نہیں ہے یہ صرف اور صرف وہ لوگ کہتے ہیں جو ناظرین کہیں نہ کہیں سے حکومت کے اندر سے مراحتیں لے رہے ہیں اور وہ بغیر محنت کیے اپنا سب کچھ وہاں ایاشیاں کر رہے ہیں انہیں پٹرول مفت ہے ان کی گاڑیاں ہیں ان کے بچے کھاتے پیتے اشیا کرتے ہیں یہ وہ مراد یافتہ طبقہ ہے جو یہ بات کہہ رہا ہے اس پہ الزام صرف اور صرف اس لیے لگایا جا رہا ہوتا ہے تاکہ لوگوں کو عام آدمی کو گمراہ کیا جائے لیکن اب یہ جو عوام ایکشن کمیٹی کے حوالے سے جو تحریک چلی اس نے کشمیریوں کو کوئی شک نہیں ہے کہ جگا دیا اور ایسی ایسی جو تاریخ تھی یا تاریخ کے واقعات تھے وہ جو کبھی بھی نوجوان کی سمجھ میں نہیں آئے تھے اس, اس کو نہیں پڑھنے کا موقع ملا اس عوامی ایکشن کمیٹی کے کی احتجاج کے دوران انہیں موقع ملتا رہا اگلا پوائنٹ آج کیونکہ گیارہ مئی ہے اور ابھی تک صبح کی جو اپڈیٹ وہ میں آپ کو دینا چاہ رہا ہوں کہ رات بھر آباد مدان جنگ بنا رہا بہت سی ایسی ویڈیوز چل رہی ہیں جس میں اندھیرے میں بھی پولیس نے یا مظفر آباد کے اندر جو کی اہلکار ہیں جو انتظامیہ انہوں نے اسٹیٹ فائٹ کیے جس میں بچے زخمی ہوئے جس میں احتجاج کرنے والے عام آدمی زخمی ہوئے اور درجنوں ایسی ایمبولینسز کو وہاں پہ دیکھا گیا جو مظفر آباد کے اندر ہاسپٹل میں ان زخمیوں کو لے کے جاتے رہے وہ فوٹو جیز وہ ویڈیو یہاں پہ چلانا اس لیے بھی مشکل ہے کہ سوشل میڈیا یا یوٹیوب کی جو پالیسی ہے وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی جس کی وجہ سے وہ نہیں چلائی جا سکتی لیکن ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو اب احتجاج ہے یہ اب شاید رکے گا نہیں کیونکہ رات کو اس سے ہٹ کے بھی اب کوئی ایسا چینل تو ہے نہیں جو ہمیں یہ ساری معلومات یہ چیزیں دے یا خبریں دے مین سٹریم میڈیا تو صرف ڈیڑھ منٹ یا دو منٹ کی لائن چلا کر تو اپنا فرض پورا کر دیتا ہے لیکن کوٹلی سے سینسا سے میرپور سے ڈوڈیال سے راولا کوٹ سے آباد سے اور دیگر ایسے ایسے کھائی گلا سے ایسے ایسے شہروں سے یا ضلعوں سے یا ایسے ایسے قصبوں سے ویڈیوز آ رہی تھی کہ سینکڑوں کی تعداد میں لوگ اندھیری رات میں نہرے بھی لگا رہے تھے اور اپنے حق کی آواز بھی بلند کر رہے تھے اور آباد کی طرف جانے کے لیے بھی وہ تیار تھے خاص کر کے مظفر راولا کوٹ جس سے انقلابی دھرتی کہا جائے یا جس سے یہ کہا جائے کہ وہاں کے جو لوگ ہیں وہ غیرت مند بھی ہیں غیور بھی ہیں اور اپنی خودداری پہ کسی قسم کا سمجھوتا کرنے کو تیار نہیں ہیں اس میں کوئی شک نہیں انہوں نے سٹیٹ فارورڈ دو ٹوک الفاظ میں یہ کہا کہ اگر ہمارے راستے میں کوئی اہلکار یا کوئی غیر ریاستی اہلکار آیا کسی بندوق یا ڈنڈے کی صورت میں تو پھر وہ اپنا ذمہ دار خود ہوگا کیونکہ یہ خبریں بھی پورے کشمیر کے اندر احتجاج کو بڑھکانے میں اس ان خبروں کا بڑا اہم کردار ہے کہ ریاست کے اندر جو ایف سی تعینات کی گئی ہے بہت بڑی تعداد میں اس کو راولہ کوٹ کے اندر مضفر آباد کے اندر تعینات کیا گیا ہے اب یہ جو ریاستی اہلکار یہ جو عوامی ایکشن کمیٹی کے, کے لوگ ہیں یہ کسی بھی صورت ایف سی کو یہاں قبول کرنے کے لیے تیار نہیں اور ان کا ایک ہی سوال ہے کہ ہم پرامن ہیں ہم کسی قسم کی کوئی احتجاج توڑ پھوڑ نہیں کر رہے پھر ہمارے اوپر یہ ایف سی مسلط کیسے کی جا سکتی ہے اور کیوں کی جا سکتی ہے باقی جو انیلسز ہے جو جو اپڈیٹ ہوگی وہ انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ میں آپ کو دوں گا لیکن ایک بات بتاتا چلوں ناظرین کہ وہ لوگ جو پاکستان کے اندر ہیں دنیا بھر کے اندر ہیں یا کشمیر کے اندر بھی ایک وقت تھا میں خود بھی اس میں شامل تھا مجھ سمیت جو یہ کہتے تھے کہ یہ کشمیری قوم جو ہے یہ سست ہے یہ بزدل ہے یہ نکمی ہے یہ اس کے بارے میں جو وہ جو لفظ خود ساختہ قسم کا وہ کبھی میں اس پہ بات کروں گا مشہور تھا کہ آپ تفسیر ٹھوس کرسی والی یہ قوم ہے اور یہ کبھی بھی کسی طرح سے بڑا احتجاج نہیں کر سکتی تو کشمیریوں نے وہ سارے اندازے غلط کر دکھائے اور اب یہ کہنا بہت ایزی ہے یا یہ کہنا اصل بات ہوگی کہ جاگ اٹھا ہے سارا کشمیر اب کشمیر کے وہ لوگ جن کا کسی سیاسی نظریہ سے یا کسی سیاسی ایجنڈا نہیں ہے اپنی عوام اپنے حقوق کی خاطر چاہے وہ وسائل کے حقوق ہوں کشمیر کی آزادی کے حقوق ہوں کشمیر کے اندر بجلی کے بلوں کے حقوق ہوں کشمیر کے اندر غیر ضروری جو مراتے دی جاتی ہے اس حوالے سے بات کرنا ہو یا کشمیریوں کا کیا حق ہے اس حوالے سے کشمیری جاگ اٹھے ہیں اب کشمیریوں کی غیرت اگر جاگ گئی تو وہ بات پھر سچ ہوگی کہتے ہیں کہ کسی شریف انسان کو چھیڑا نہ جائے اگر وہ بگڑ جاتا ہے تو پھر اس کو دوبارہ سے لائن پہ لانا بہت مشکل ہوتا ہے اگر آج پھر حکومت نے کے ناخن نہ لیے اس کشمیریوں کے ساتھ عوامی ایکشن کمیٹی کے عام لوگوں کے ساتھ مظفربات کے اندر وہی سلوک کیا تو یہ تحریک آگے بھی بڑھے گی اور یہ پھیلے گی پھر اسے کنٹرول کرنا مشکل ہوگا یہ جی کسی کی غلط فہمی ہے کیونکہ کوئی کشمیر کو یا کشمیریوں کو آسانی سے یا آرام سے ہضم کر سکے اگلی اپڈیٹ تک اقبال جو کہ اجازت دیں اللہ حافظ